बेशुमार। शर्म करो, हया करो, लोग निकले थे, क्या उसके बाद फिर आपने खान साहब को निकलवा लिया और उसके बाद आपने अपना हक ले लिया, या वोट जो आपको मिले थे वो वोट आपने ले लिए? देखें, मैं आपको बताऊं कि उम्मीद पर दुनिया कायम है, कि कोशिश कर रहे हैं कि बहनों को मुलाकात करने की इजाज़त दी जाए, लॉयर्स को मुलाकात करने की इजाज़त दी जाए, और साथ ही साथ उनके अपने ज़ाती मौलिद जो हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान, उनको मुलाकात की इजाज़त दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं इस वक्त अडयाला के बाहर मौजूद हूँ और आप ये देख सकते हैं, ये एक तरफ आप देखें कि ये मीडिया के जो नुमाइंदगान हैं, मीडिया की गाड़ियाँ DSNG वैन्स ये मौजूद हैं, और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन जो है वो कुरान ख़वानी कर रही हैं, और इस वक्त अडयाला के बाहर जो शोधा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके एहसाल के लिए यहाँ कुरान ख़वानी की जा रही है, और इमरान खान साहब की बहनें यहाँ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप यहाँ मौजूद है, ख़वातीन मौजूद हैं, और दूसरी साइड पे आप देख सकते हैं कि ये कुछ कारकुनान जो हैं वो भी मौजूद हैं, मुख्तलिफ़ हिस्सों से पाकिस्तान के आए हुए, पंजाब से आए हुए हैं, KPK से आए हुए, और मकामी क़यादत, मकामी लीडर्स, मकामी रहनुमा मौजूद हैं। और पीछे आप देख सकते हैं, थोड़ा मैं जूम इन करके दिखाता हूँ, पुलिस भी जो है वो भी मौजूद है, और जिस तरह आप देख सकते हैं कि पहले भी बड़ी तादाद में यहाँ पुलिस ने हमेशा कॉर्डन ऑफ किए रखा इनको। और आज मंगल है, आज के दिन इमरान खान साहब की मुलाकात जो है उनकी फैमिली से करवाई जाती है, जो दिन मुकर्रर है, जो अदालतों ने दिन मुकर्रर कर रखा है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से कह सकते हैं कि 2 दिसंबर को खान साहब की एक बहन से जो है मुलाकात करवाई गई, उसके बाद खान साहब की मुलाकात जो है वो नहीं करवाई गई उनकी किसी भी फैमिली मेम्बर से। लेकिन इस वक्त ये कारकुनान जो हैं वो आज ये डिमांड करते हैं कि आज खान साहब की मुलाकात इमरान खान साहब से करवाई जाए, क्योंकि खान साहब के बारे में इतलात आई हैं कि खान साहब की आँख का मसला हुआ है कुछ, और उनको कल मकामी हॉस्पिटल में जो है लेके जाया गया, जहाँ डॉक्टर्स ने कहा कि खान साहब को दाखिल किया जाना चाहिए, लेकिन जो इंतज़ामिया है, जेल हुकाम है, उन्होंने वापस खान साहब को जेल मुंतकिल कर दिया। इस पर भी बात करेंगे, कारकुनान से कुछ लीडर्स हैं, कुछ रहनुमा है, मकामी क़यादत है, इनसे भी बात करते हैं। ये कारकुनान इस वक्त मौजूद हैं अडयाला के बाहर, और 4 बजे का टाइम आपको पता है कि 4 बजे का वक्त होता है अदालती जो है उसके हिसाब से, जेल मैनुअल के हिसाब से 4 बजे तक फैमिली से या किसी से भी मुलाकात करवाने का वक्त होता है। लेकिन आज देखते हैं क्या खान साहब की आज मुलाकात फैमिली से करवाई जाती है, उनकी बहनों से मुलाकात करवाई जाएगी या नहीं। कुछ लोगों के मुताबिक या कुछ इतलात के मुताबिक कि आज हो भी सकता है कि खान साहब की मुलाकात किसी एक बहन से करवा दी जाए, लेकिन ये कहना कबल इस वक्त होगा। लेकिन दूसरी तरफ खान साहब की जो इतला आई खान साहब की सेहत के बारे में, खान साहब की आँख का मसला और इसके बारे में, तो कारकुनान के अंदर ये भी एक तरह की तशवीश है। मेरे साथ अपोजिशन लीडर मौजूद हैं पंजाब की, इनसे बात करते हैं। मोइन कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। 963 जी सर अस्सलाम वालेकुम। आए जी, साइड पर आओ, आप इधर आ जाए सर, इधर आए, इधर इस तरफ आए। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। सर आज एक दफ़ा फिर आप मंगल का दिन है और आप यहाँ मौजूद हैं। खान साहब की सेहत के बारे में कुछ बातें चल रही हैं, क्या कहते हैं आप? देखिए जी, बात ये है, आज हम तकरीबन 55 के करीब पंजाब असम्बली के MPAs और ओवरऑल 100 MPA और MNAs और सेनेटर्स ने मिलकर हम लोगों ने एक पिटीशन साइन की है, जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास लेकर गए, वो मौजूद नहीं थे, कि खान से मुलाकात करवाई जाए। देखें, जुल्म की इंतहा देखें कि डकैत की जो है, डाकू लोग जो अंदर कन्विक्टेड हैं, उनकी अपना मुलाकात हो रही है, अपना टेररिस्ट की हो रही है, नहीं हो रही तो सिर्फ खान की नहीं हो रही। पिछले साल नवंबर ऑनवर्ड्स खान साहब की ना अपनी बहनों से मुलाकात हुई है, ना बुशरा बीबी की अपनी बेटियों से मुलाकात हुई है, ना अपनी बेटियों से मुलाकात हुई है। अब सर आज पता चला है कि उनकी एक आँख के अंदर एडीमा है। एडीमा होता है जहाँ वाटर रिटेंशन हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लॉकेज है, और अगर उनका ट्रीटमेंट ना कराया गया तो खुदा ना खास्ता इट कुड बी फेटल फॉर हिज आई साइट। अब हम तो कानून के दायरे में रहकर आज हाई कोर्ट में भी इकट्ठे हुए हैं, यहाँ पर भी इकट्ठे हैं,
کہ کوشش کر رہے ہیں کہ بہنوں کو ملاقات کرنے کی اجازت دی جائے, لائرز کو ملاقات کرنے کی اجازت دی جائے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کے اپنے ذاتی معالج جو ہیں ڈاکٹر فیصل سلطان, ان کو ملاقات کی اجازت دی جائے. سر ہر دفعہ آپ آتے ہیں منگل کے دن یہاں آتے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے علاوہ آپ کے پاس ایک بی پلان بھی ہونا چاہیے, اس کے علاوہ کہ یہاں لوگ آتے ہیں بڑا خرچہ کر کے آتے ہیں اور مختلف قیادت مختلف حصوں سے آتی ہے, تو اس کا کوئی بی پلان ہے آپ کے پاس؟ میں پہلی بات تو یہ بتاؤں کہ یہ 5 دن بھی ہفتے میں آنا پڑا نا, تو ایم پی اے, ایم این ایز, سینیٹرز اور جو ورکرز ہیں, ٹکٹ ہولڈرز ہیں, وہ سارے آئیں گے, کیونکہ خان کی وجہ سے ہم اسمبلیوں میں ہیں. خان صاحب کی پارٹی کا ٹکٹ ان کا نام نہ ہوتا تو ہم میں سے بہت کم لوگ اسمبلی پہنچ سکتے, اس لیے آنے کا تو کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی تکلیف والی بات نہیں ہے. آئی ایگری ود یو, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مومنٹم اور بہتر ہونا چاہیے. آئی تھنک اب ہمیں پارٹی نے ڈائریکشنز دی ہیں کہ 8 فیبرری تک تمام لوگ نکلیں اور پرامن طریقے سے, ٹریڈ یونینز ہیں, ٹرانسپورٹ کی یونینز ہیں, اور لوگوں کو اویئر کریں تاکہ لوگ آن دیئر اون جو ہے وہ اسٹرائک کریں اور پہیہ جام ہڑتال کریں. سر مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کی یہ جو آپ کی ہڑتال ہے یا آپ جس کے بارے میں 8 فروری کو نکل رہے ہیں, یہ کامیاب ہو جاتی ہے اور لوگ پہیہ جام کر دیتے ہیں, ملک بند ہو جاتا ہے, کیا اس سے خان صاحب باہر نکل آئیں گے؟ دیکھیں بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آپ کے یہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اسلامک ریپبلک آف پاکستان. ریپبلک کا مطلب ہے ڈیموکریسی, ڈیموکریٹک ملک ہے. ڈیموکریسی میں رہ کر آپ پرامن طریقے سے آپ یہ احتجاج کر سکتے ہیں, اور یہ احتجاج پرامن, توڑ پھوڑ نہ ہو, گالی گلوچ نہ ہو, وہ ہم لوگوں کا رائٹ ہے, ہم لوگوں کا حق ہے. سر اس سے زبردست پروٹیسٹ آپ نے 8 فروری 2024 کو کیا تھا اور لوگوں نے نکل کے دکھایا تھا, لوگ نکلے تھے, کیا اس کے بعد پھر آپ نے خان صاحب کو نکلوا لیا اور اس کے بعد آپ نے اپنا حق لے لیا, یا ووٹ جو آپ کو ملے تھے وہ ووٹ آپ نے لے لیے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ امید پر دنیا قائم ہے. اگر آپ امید ہی چھوڑ دیں گے تو پھر آگے کہانی کیسے چلے گی؟ اب یہ خالی کہہ دینا کہ خان صاحب 24 یا 26 نومبر کی پروٹیسٹ کے بعد بھی باہر نہیں آئے, پچھلے سال 8 فروری کے بعد بھی نہیں آئے, تو مقصد یہ ہے کہ کیا ہم پرامن احتجاج چھوڑ دیں؟ ہم نے اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات بالکل ہمیں سرخرو کرے. سر مجھے آخری سوال ہے آپ سے, آپ کیا اس چیز کو مانیں گے کہ آپ کی پارٹی کے اندر اختلافات ہیں اور اندرونی لڑائیاں ہیں, مسائل ہیں, کیا اس سے عمران خان صاحب کے نظریے کو فرق پڑے گا یا پڑ رہا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں, جو ہے پاکستان تحریک انصاف, وہ پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے. جب اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہو اور اس کا سربراہ موجود نہ ہو, آج 5 افراد کا کنبہ ہو اور سربراہ موجود نہ ہو, تو غلط فہمیاں, کنفیوژنس ہو جاتی ہیں. اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے, پر جو فیصلہ لیڈرشپ کرتی ہے چیئرمین کے مشورے کے ساتھ, اس پر منوان عمل ہوتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اچکزئی صاحب کی دفعہ کتنا کہا گیا کہ جی فلاں ایم این اے نہیں مانتے, فلاں نہیں مانتے, سارے 76 کے 76 ایم این ایز نے سائن کیے اور سارے یک زبان اچکزئی صاحب کو لیڈر آف اپوزیشن انہوں نے مانا. جو خان کا فیصلہ ہے وہ آخری فیصلہ ہے. بسنت منا رہے ہیں سر آپ؟ ہم تو کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ سی ایم صاحبہ جو ہیں آئیں, اپنا آ کے منائیں بسنت, تاکہ پتہ فارم 47 والی ڈور نہ ہو, اصلی ڈور سے آئیں پھر دیکھیں رزلٹ. قریشی صاحب ایک سوال یہ بتا دیں کہ جو سی ایم صاحب نے کہا کہ اب جو بھی بات ہوگی وفاقی حکومت سے وہ ریٹن فارم میں ہوگی, وربلی نہیں ہوگی, تو سر اس میں کیا لاجک ہے؟ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں آپ کو, سنس آئی ایم ناٹ پارٹ آف دیٹ ٹیم جو ڈائلاگ کر رہی ہے یا جن کو اختیار دیا گیا ہے, اختیار دیا گیا ہے صرف اور صرف اچکزئی صاحب کو اور راجہ ناصر عباس صاحب کو. ہوتا یہ ہے کہ آپ بھائیوں نے مجھ جیسے بندے سے سوال کیا جو میری وہ اپنا جورسڈکشن ہی نہیں ہے, میں اس کا جواب دے دوں کنفیوژن پیدا ہوگی. بھائی جو اچکزئی صاحب فیصلہ کریں گے, جو راجہ علامہ ناصر صاحب فیصلہ کریں گے, وہیں فیصلہ. سر سہیل افریدی صاحب کے صوبے میں آپریشن ہو رہا ہے اور کل وفاقی حکومت نے ایک پریس ریلیز جاری کی ہے کہ یہ آپریشن صوبائی حکومت کر رہی ہے. سر آپ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی اور سب سے بڑے صوبے میں آپ اپوزیشن کو لیڈ کر رہے ہیں, تو سر آپ کے خیال میں خیبر پختونخوا میں آپریشن کون کر رہا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں شاہ صاحب کہ حکومت ابھی تک چل کیسے رہی ہے, صرف چل رہی ہے ایک بنیاد کے اوپر غلط فہمیاں
پیدا کرا کے، عوام کی نگاہ کے اندر کنفیوژن پیدا کر کے، کیوس پیدا کر کے، یہ ان کا ایک طریقے واردات ہے۔ آپ ایک الیکٹڈ حکومت کے پی کے کی اس کو بائی پاس کر کے، اس کو اس کے ساتھ کوئی چیز شیئر نہ کر کے آپ کچھ بھی وہاں پر کریں، اس کا پازیٹیو رزلٹ ملے گا تب جب سارے آن بورڈ ہوں گے۔ تھینک یو جی۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب بات کر رہے تھے، اور اس وقت ناظرین کرام آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مناظر ہیں، یہ ایکسکلوسیو مناظر ہیں اس وقت اڈیالہ کے، اور اڈیالہ کے باہر ابھی اس وقت تلاوت قرآن حکیم ہو رہی ہے اور قرآن خوانی کی جا رہی ہے، اور خواتین جو ہیں وہ موجود ہیں یہاں، اور وہ شہداء کے لیے قرآن خوانی کر رہی ہیں۔ اور یہ سلسلہ ہمیشہ سے ہر منگل کے روز یہاں خواتین آتی ہیں، سب سے پہلے وہ قرآن خوانی کرتی ہیں، اور یہ دوسری سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کارکنان موجود ہیں، اور یہ پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے، اور اڈیالہ جیل شرم کرو حیا کرو، شرم کرو حیا کرو، نہ وہ باغی نہ گردار، عمران تیرے جانثار۔ اس وقت مناظر ہیں، ایکسکلوسیو مناظر ہیں، اڈیالہ کے باہر کے مناظر ہیں، اور اس وقت اور بھی آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے قافلے پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے ہاتھ میں لیے ہوئے، وہ اس وقت اڈیالہ کی طرف گامزن ہیں، پہنچ رہے ہیں۔ یہ مناظر ہیں، اور بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے یہاں سے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے رائے غلام علی کو دیجیے اجازت، اللہ آپ کا عامل ناصر۔